बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम व्यूअर्स जो पहले दिन से मुझे फॉलो करते हैं, तो आपने एक बात महसूस की होगी कि मेरा ज़्यादातर ज़ोर एक अदल पे होता है कि कोई भी मुआशरा वो कुफ्र पे कायम रह सकता है लेकिन जुल्म पे कायम नहीं रह सकता। और दूसरा मेरा जो मुद्दा होता है वो होता है यूनिफॉर्म, कि यूनिफॉर्म जो है चाहे कोई किसी की भी हो वो अपना काम करे, वो इंतज़ामी मामलात में मुदाखलत न करे। आप 1450 साल पीछे जाए ना, हज़रत उमर इब्न ख़ित्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने एक हज के खुतबे पे फरमाया था कि कभी भी किसी को ताकत के ज़ोर पर अपने ऊपर हुकूमत नहीं करने देना। यानी ये आप कह लें कि एक जो है वो मैनिफेस्टो था, मंशूर था, जो 1450 साल पहले दिया गया। वरना तारीख बताती है कि अगर कोई बेहतरीन जर्नैल आए तो उस दौर में आए जिसे हम रियासत मदीना कहते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर और 4 खुलफा तक, यानी आप देखें कि हज़रत अली से बड़ा कोई शुजा था, मौला अली से बड़ा कोई दिलावर था, उनसे बड़ा जो है वो कोई जर्नैल था। तो हम क्या देखते हैं कि इस बात पे किताबें भरी हुई हैं कि उनको पहला खलीफा राशिद होना चाहिए था। यानी किताबें भरी हुई हैं और बहस है, इख्तलाफ है, इख्तलाफ में बरकत होती है, कोई ना इस पे काफिर होता है और ना जो है ना, ये इख्तलाफ है, ठीक है। तो आपने देखा कि 3 खुलफा के दौर में कोई एक कोशिश मौला अली ने की हो हुकूमत उल्टने की। हालांकि उनका जो ख़ानदान था वो पैगंबर का ख़ानदान था, वो फर्स्ट कज़न थे, वो दामाद थे, और उनकी जो हैसियत थी, ख़ानदानी जो पस मंज़र था वो किसी से भी बड़ा था। लेकिन आप देख लें, किसी किताब में कोई किताब दिखा दें कि उन्होंने कोई कोशिश की हो, कभी किसी, यानी कोशिश तो कुजा, कभी किसी ने कभी कहीं पे उन्होंने जो है वो बात की हो कि जी हुकूमतें, उनको इख्तलाफ हो, बेशक यानी कई मामलात पे इख्तलाफ हुआ। और तीनों खुलफा जब भी किसी खासकर इल्मी बहस में फंसते थे ना, वो फौरन रस्ता दिखाते थे कि अली इब्न अबी तालिब से राब्ता करो। नहीं देखा हमने, ये सिविलियन बालादस्ती थी, सिविलियन ताकत थी। तो ये 2 पिलर जो है ये रियासत के या मुआशरे के, ये अगर ठीक है, आप पूरी दुनिया में देख लें, पूरी दुनिया में आप देख लें, तो मेरा मुद्दा यही होता है। आज मसलन मैं आपको 1-2 मुल्कों की बात बताऊंगा जो कभी हमारी तरह यूनिफॉर्म का शिकार थे। वो उस वक्त क्या थे और वो अब क्या हैं। एक और मुद्दा आपके सामने रखना है। सिंध हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर हुई है और पता नहीं बड़ा ताकतवर शख्स था जिसने शेर के मुंह में हाथ डाला। वो दरख्वास्त क्या है और फिर आपको बताना है वन एंड ओनली जस्टिस कादी फायज ईसा ने क्या कहा है, वो भी आपको बताऊंगा। और मार्शल लॉ के बगैर मार्शल लॉ का लुत्फ, ये किसका डॉक्ट्राइन था, ये किसकी थ्योरी थी, यहां से हम शुरू करेंगे। ये थ्योरी दी थी सबसे पहले अशफाक परवेज क्यानी ने, जो मुशर्रफ के बाद चीफ बने थे। क्यानी डॉक्ट्राइन ये था कि अब हम सामने आकर हुकूमत नहीं करेंगे, हम पीछे बैठ के डोरे हिलाएंगे और पीछे बैठ के अपनी बात मनवाएंगे। बिल्कुल मन्नो अन क्यानी डॉक्ट्राइन पे अमल किया गया है। आप बाजवा के 6 साल देख लें, यानी आप तो खाते खुल रहे हैं ना, कोई ऐसा काम जिसमें बाजवा ने टांग न अड़ाई हो या बाजवा ने लुच न तला हो, कोई भी आप उठाकर देख लें। उसके बाद जो है वो अब आप हालात देख लें, यानी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के। ये डॉक्ट्राइन था क्यानी का कि अब हमने बराह रास्त नहीं आना, क्योंकि मुशर्रफ के दौर में इतनी खलीज पैदा हो गई और इतना लोग नफरत करने लगा कि बिल्कुल ही आपके सामने है। जब वो फिर लाल मस्जिद, फिर धमाके, फिर खुदकुश हमले, उसके बाद दहशत गर्दी के खिलाफ जंग, आप सारा जानते हैं, आपको याद होगा। लिहाजा
कियानी का डॉक्ट्राइन ये था, कियानी की थ्योरी ये थी। इस चक्कर में वो खुद भी 6 साल ले गए, 6 साल लुत्फ उठा गए, मज़े कर गए यहाँ पे, और जो है ना वो फिर बाजवा ने भी 6 साल मज़े किए, लुत्फ उठाए, क्योंकि वो थ्योरी दे गए थे कि हमने मार्शल लॉ का लुत्फ भी उठाना है। अब देख लेंगे, हर जज शिकायत कर रहा है मुदाखलत की, जजों के कमरों से क्या निकल रहे हैं, बेडरूम से। मीडिया 30 चैनल हैं, कोई कुरक के देखे खबरें फीड होती हैं, तो ये मार्शल लॉ तो नहीं है। मुल्क में मार्शल लॉ है, एलानिया मार्शल लॉ तो नहीं है, लेकिन लुत्फ मार्शल लॉ वाला है। हर दफा सेक्टर कमांडर का जो है ना वो जिक्र आता है, हर पेशी पे बंदे गैब, अजहर मशवानी के भाई गैब, शहबाज गिल का भाई गैब, और अजहर मशवानी ने अपना ट्विटर हैंडल ही डिलीट कर दिया है। अब पता नहीं मुतालबा था या क्या चल रहा है, सारा कुछ जबरदस्त चल रहा है। और कियानी डॉक्ट्राइन पूरे अरूज पर है कि सामने आप लोगों ने नहीं आना, और बिल्कुल जो है ना, क्योंकि सामने आएंगे तो ज्यादा गालियां पड़ेंगी, जाहिर है कि जी डिरेल कर देते हैं। यानी मैंने कल परसों आपको बताया था कि पूरे 33 साल 4 जर्नैलों ने लगाए, 33 साल 4 जर्नैलों ने, अयूब, उसके बाद याया, उसके बाद जिया, उसके बाद मुशर्रफ, 33 साल। अगर नीयत होती ना इन 33 सालों में, जिसके लिए वो आते थे, जिसके लिए वो तख्ते उलटते थे, अगर उस पर कायम रहते तो पाकिस्तान जन्नत बन चुका होता। कालाबाग डैम बनाना होता तो ये 4 बना देते, इतनी ताकत थी। लेकिन नहीं, आपको पता है, फिर वो दूसरे चक्रों में पड़ गए, अपने इक़्तिदार को लंबा करता गया, करता गया, करता गया। आज जो है वो सारे वो पहुंच चुके हैं, वो जाने और उनका अल्लाह जाने। बहरहाल यहाँ बगैर मार्शल लॉ के जो है वो लुत्फ वो उठाए जा रहे हैं, और सूरत हाल आपके सामने है। सिंध हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त आई है, अभी बंदे का नाम तो पता नहीं चला, कि DHA ने ज़मीन मांगी है 6000 एकड़ हॉक्स बे पे, समुंदर के किनारे, मौजा ही मौजा, समुंदर के किनारे। और उस शहरी ने कहा है कि ये 6000 एकड़ का कितना अदा किया गया है, ये सिंध के मुलाजमीन को दी जाती, गरीबों को दी जाती। और एक बहुत बड़े तबसरनगार कह रहे थे कि ये हलाला कराने का भी तरीका होता है, क्योंकि वो गुमनाम है ना दरख्वास्त गुजार, तो उसने दरख्वास्त दायर कर दी है। अब वो दरख्वास्त पे बातें होंगी, कुछ पैसे, कुछ टैक्स, वो करके ना तो वो 6000 एकड़ की नहीं जी, अब ये लीगलाइज हो गई है। अब अदालत जो है वो कह रही है कि ठीक है, 6000 एकड़ समंदर के किनारे हॉक्स बे पे, जो लोग कराची को जानते हैं या देखा है, वहाँ पे DHA ने सिंध हुकूमत से मांगी है 6000 एकड़। और ये पहले आपको बता चुका हूँ कि DHA की ज़मीनों पर खरीदने पर, बेचने पर, DHA की फाइलों पर कोई टैक्स नहीं है, बाकी सब पे टैक्स है, इन पे टैक्स नहीं है। बहरहाल उस बंदे ने, वो गुमनाम सा बंदा है, 2 सूरतें हो सकती हैं। एक सूरत ये कि या तो शेर के मुंह में हाथ डाला है, अब वो इंतजार करे गायब होने का, और दूसरी सूरत ये कि ये हलाला करवाने की कोशिश है कि जी केस कर दो, गुमनाम बंदा है, और अदालत उसको जो है ना, फिर आप समझ जाएं कि कुछ दे दिला के, कुछ टैक्स, कोई फीसें, कोई ये, तो वो 6000 एकड़ वो फिर आपको पता है। कारी साहब ने कहा कि जी हक क्या है और अदल क्या है, इसका मुझे नहीं पता, आइन क्या है इसका मुझे पता है। गल करो, हक और अदल ये मुझे न बताएं, ये मुझे न बताएं, मुझे आइन बताएं। अब इस बंदे का कोई इलाज है, कुछ आप कर सकते हैं इस बंदे का, कि मुझे हक और अदल न बताया जाए कि हक। आज वो 2-3 असल में जजेस ने रिमार्क्स दे दिए कि ये इनका हक बनता है, इंसाफ का तकादा ये है, अदल का तकादा ये है। तो कादी साहब ने कहा है कि न मुझे कोई अदल बताए, न मुझे कोई हक बताए, क्योंकि ये एक जगह पे फरमा चुके हैं कि आइन पहले है और माज़अल्लाह कुरान जो है वो बाद में है, पहले आइन होता है। ये फरमा चुके हैं एक जगह पे काई साहब। तो यहाँ अब भी इन्होंने कहा है कि हक और अदल का मुझे न बताया जाए, मुझे ये बताया जाए कि आइन में क्या लिखा है। क्योंकि वो सीटें आपको बताया है कि जो कारी का छिछड़ा है ना, छिछड़ा वो अभी हवा में लटका हुआ है,
ایکسٹینشن والا. اب یہ سیٹیں یہ لٹیروں کے پاس جائیں گی تو قاضی کو ایکسٹینشن ملے گی. اب ایک اور تھیوری بھی مارکیٹ میں ہے, وہ تھیوری بھی آپ سے ڈسکس کر لیتا ہوں. وہ تھیوری یہ ہے کہ جتنے 8 مہینے میں قاضی ڈسکریڈٹ ہوا ہے نا, یا قاضی جو بدنام ہوا ہے, یا جو قاضی کے ساتھ ہوئی ہے, تو اب یعنی قاضی کو چلا ہوا کارتوس بھی لوگ سمجھنا شروع ہو گئے ہیں لوگ. اور اب لوگ جو ہے نا وہ دیکھنا شروع ہو گئے ہیں منصور علی شاہ کی طرف, جو نیکسٹ چیف جسٹس ہیں. کیونکہ میں نے تو آپ کو پتہ ہے طاقت پھر کئی طریقے ہوتے ہیں. تو پہلے انہوں نے 3 چھٹیاں لی, آج پھر سماعت کی, 3 دنوں میں کچھ نہیں ہوا. خواجہ آصف نے سنا بہت گاڑی بھگائی ہے, اور وہ جو گاڈ فادر بیٹھا ہے لاہور میں, وہ نان چیکر تنور چیکر جو وزیر اعظم بننے آیا تھا, اس نے خواجہ آصف کو کہا, خواجہ آصف نے بہت گاڑی بھگائی ججز انکلیو میں, لیکن بات نہیں بنی. اور کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ بات بنانے والے بنانا بھی نہیں چاہتے. وہ کہتے ہیں کہ جو قاضی سے کروانا تھا نا وہ کروا لیا ہے. یعنی وہ جو ہے نا الیکشن میں ریگنگ کروانی تھی کروا لی, لوگوں پہ ظلم کرنا تھا کر لیا, لوگوں کو اغوا کرنا تھا کر لیا, بلہ چھیننا تھا چھین لیا. عمران خان کو 3 دنوں میں 36 سال قید سنانی تھی سنا دی. قاضی صاحب کی کان پہ جو ہی نہیں رنگی. کیا کیا قاضی صاحب نے؟ کچھ بھی نہیں. ان کو صنم جاوید, عالیہ حمزہ, ڈاکٹر جاسمین راشد اور حسان نیازی, ہزاروں لوگ پڑے ہیں. سرفراز چیمہ, قاضی صاحب کو کیا پرواہ ہے؟ عمران خان کے ساتھ جیل میں کیا ہو رہا ہے قاضی صاحب کو کیا ہے؟ قاضی صاحب کا تو بس نہیں چلتا, ورنہ وہ ایک ہی دن یہ جو 70% لوگوں نے ووٹ ڈالا ہے تو لائن میں کھڑا کر کے قاضی صاحب ان کو پھانسی لگا دیتے, پہلے عمران کو اور اس کے بعد عمران خان کے ووٹرز اور سپورٹرز کو. قاضی کا تو بس نہیں چل رہا. تو اب یہ بھی ایک مارکیٹ میں تھیوری ہے کہ جی اب یہ چلا ہوا کارتوس ہے, اور جتنا بے عزت یہ ہو گیا ہے, جتنا ڈسکریڈٹ یہ ہو گیا ہے, جتنی اس نے جو ہے نا کالک منہ پہ ملنی تھی ان 8 مہینوں میں, یعنی لوگوں نے 2 سال 3 سال اتنی نہیں ملی, اس نے تو توا اٹھا کے سارا مل لیا ہے نا منہ پہ. تو یہ بھی ایک ہے کہ ورنہ مینج کرنا مشکل نہیں تھا. اب اگلی منگل تک پھر وہ لے گئے ہیں کہ اس دوران 6-7 دن ہیں, وہ بلا رہے ہیں, مدد کے لیے پکار رہے ہیں کہ آئیں ججوں کو سمجھائیں, جج میرا ساتھ دیں, ہم سیٹیں لٹیروں کو دیں, لٹیرے جو ہے نا وہ مجھے ایکسٹینشن دیں, چھچڑا ہوا میں اچھالیں. وہ کسائی اچھالتا ہے چھچڑا ہوا میں ایک مخلوق کے لیے, مجھے ایکسٹینشن ملے 5 سال کی 3 سال کی, اور 5 سال کی ایکسٹینشن ملتی ہے تو منصور علی شاہ صاحب آٹومیٹیکلی فارغ, جسٹس منیب اختر آٹومیٹیکلی فارغ, جسٹس عائشہ ملک آٹومیٹیکلی, یہ سارے فارغ ہو جائیں گے, یہ چیف جسٹس بنیں گے ہی نہ. یعنی یہ 2 تھیوریاں ہیں. بہرحال یہ 7-8 دن ہیں, کیسے مینج ہوتا ہے, کیسے مینج کیا جاتا ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں وردی, جو ملک وردی کا شکار رہے اس وقت کیا تھے, وردی سے نکلے تو پھر کیا تھے. جی یہ حقیقت ہے. پاکستان کا عدالتی نظام نہ صرف کمزور ہے بلکہ اس سے عوام کی توقعات تک ختم ہو چکی ہیں. میں روزانہ ویلاگ میں آپ کو بتاتا ہوں, یہ کوٹھے ہیں, یہ شاہی محلے بن چکے ہیں, سب کو نہیں کہہ رہا, یہ پور موویز کیا گاڑ ہیں, یہ ننگے ناچ رہے ہیں جج. اب سوال پیدا ہوتا ہے اس نظام کو کس نے کمزور بنایا؟ پاکستان میں بدقسمتی سے 40 برس فوجی حکمران رہے, ابھی میں نے آپ کے سامنے عرض کیا, لہٰذا اس بگاڑ کی زیادہ تر ذمہ داری فوجی حکمرانوں پر عائد ہوتی ہے. تاریخ بتاتی ہے دنیا میں جب بھی کوئی آمر غیر قانونی اور غیر آئینی طریقے سے اقتدار پر قابض ہوتا ہے تو وہ سب سے پہلے عدالت پر قبضہ کرتا ہے. یعنی وہ بالکل پی سی او, وہ جو ہے نا اپنا وفادار بناتا ہے عدالتوں کو. وہ قانون فہم, انصاف پسند اور ایماندار ججوں کو فارغ کرتا ہے اور ان کی جگہ کمزور اور معاملہ فہم جج تعینات کر دیتا ہے. اس کے بعد وہ ججوں اور عدالتی نظام کو کرپٹ کرتا ہے, خود اپنے مقاصد کے لیے. جسٹس منیر خود کرپٹ کرتا ہے. اس ساری ایکسرسائز کے نتیجے میں عدالتیں اس آمر کو ریلیف دیتی ہیں.
میں نے آپ کو ڈاکٹر علی شریعتی کا بتایا تھا نا کہ ڈاکٹر علی شریعتی انہوں نے کہا تھا کہ جب آپ حق بات کر رہے ہیں نا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ آپ مسجد میں کھڑے ہیں یا آپ شراب خانے میں کھڑے ہیں۔ یہ سمجھ اگر آ جاتی کہ لوگ چلے جاتے ہیں، جج چلے جاتے ہیں، جسٹس منیر کی ہڈی نہیں رہی ہوگی، وہ اپنا حساب دے چکے ہوں گے، لیکن اب ابھی تک روزانہ ذکر ہوتا ہے، کسی طرح ہوتا ہے، قاضی فائدی سا نہیں چلا جائے گا، 5 سال ایکسٹینشن مل جائے، 5 سال مل جائے۔ ایک وہ دور تھا جب میں 9th کلاس میں پڑھتا تھا، آپ کو بھی یاد ہوگا، یعنی اپنا ایک دور تھا 92 میں گورنمنٹ کالج میاں والی میں تھا وہ، اور میں یونین کا صدر تھا، اس وقت یونین ہوتی تھی کالج میں۔ 95 میں ایم اے میں تھا، کیا دوست، لڑکیاں، لڑکے 95 میں، اب گئے زمانہ لد گیا۔ اسی طرح ہوتا ہے، آپ کے ساتھ اس طرح نہیں ہوا تو اسی طرح ہوتا ہے۔ 5 سال کی ایکسٹینشن مل جائے، 5 سال ختم نہیں ہوں گے، قاضی نے گھر نہیں جانا، قاضی کے منہ پر مٹی نہیں آئے گی۔ کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں، میر علی شاہ نے فرمایا تھا، کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں۔ اور ایک اور مفکر نے فرمایا تھا کہ آنکھیں جب بند ہوں گی تب کھلیں گی، جب آنکھیں بند ہوگی نا تب کھلیں گی۔ مولا علی سے ایک داعیہ نے کہا، دلچسپ واقعہ ہے، کہ آپ کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد حساب کتاب ہوگا، سزا ہوگی، جنت ہوگی، دوزخ ہوگی۔ مولا نے فرمایا بالکل ہوگا۔ داعیہ نے کہا کچھ بھی نہیں ہوگا، انسان جب مرے گا مٹی ہو جائے گا، نہ کوئی پوچھ گا، کیا بس بندہ دنیا ختم ہو گئی۔ مولا نے مسکرا کر فرمایا، اس بندے نے کہا کہ اسی لیے میں سب کچھ کرتا ہوں، کچھ بھی نہیں ہوگا، آپ کہتے ہیں ہوگا۔ مولا نے مسکرا کر فرمایا ٹھیک ہے، اگر تمہاری بات سچ ہوئی کہ کچھ بھی نہیں ہوگا تو ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ بھی یہی ہوگا نا، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ذرا سوچو کہ اگر میری بات سچ ہو گئی پھر کیا کرو گے؟ پتہ نہیں آپ پوائنٹ سمجھیں کہ نہیں۔ داعیہ نے کہا کچھ بھی نہیں ہوگا، مولا نے مسکرا کر کہا کہ مان لیتے ہیں کچھ نہیں ہوگا تو ہمیں کیا ہوا، کچھ بھی نہیں ہوگا، نہ تمہارے ساتھ ہوگا نہ ہمارے ساتھ، ٹھیک ہے، گیا تو گیا۔ اور اگر ہو گیا تو جو میں کہہ رہا ہوں، اگر ہو گیا تو پھر کیا کرو گے؟ اگر ہو گیا تو جو میں کہہ رہا ہوں کہ حساب کتاب ہوگا، عذاب ہوگا، جنت ملے گی، دوزخ ملے گی، سارے لوگ اکٹھے ہوں گے، اگر ہو گیا تو پھر داعیہ کے پاس کوئی جواب نہیں تھا کہ تمہاری بات مان لیتے ہیں کچھ نہیں ہوگا، چلو ٹھیک ہے، کچھ بھی نہیں، نہ مجھے ہوگا نہ آپ کو ہوگا، دفنائیں گے، کیڑے مکوڑے کھا جائیں گے، گل ختم۔ اور اگر ہو گیا تو ہمارے تو ایمان کی شرط ہے، آپ نہیں یقین رکھتے روز محشر پہ، قیامت پہ، ہماری تو شرط ہے۔ تو قاضی نہیں مرے گا جسٹس منیر کی طرح، اور اب جو نسل آ رہی ہے نا وہ ہو سکتا ہے قاضی کی قبر ہی کھول دے۔ ہم تو یعنی بزدل تھے نا، اب یہ نوجوان نسل جو ہے سپارکنگ ہے، آنے والے دنوں میں کیسی ہوگی، اور آنے والے دنوں میں معلومات کا کیا سیلاب ہوگا، وہ شاید قاضی کو قبر سے نکال لیں۔ تو یہ ہوگا، وہ مولا علی والی بات ہے کہ اگر ہو گیا تو پھر تو آنکھیں تب کھلیں گی جب بند ہوں گی۔ کھوٹیاں تھی سن تد کھریاں، بڑا پسندیدہ مصرع ہے میرا پیر میر علی شاہ گورڑا والے کا، تب کھوٹیاں کھریاں ہوں گی۔ جی، تو عامر کو ریلیف دیتی ہیں، وہ اس حکمران کو آئینی شکل دیتی ہیں، اور جو ہی یہ سلسلہ شروع ہوتا ہے عدالتیں حکمرانوں کا توفیلی ادارہ بن کر رہ جاتی ہیں، بغل بچہ بن جاتی ہیں، اور حکمران ججوں اور چیف جسٹس حضرات سے بھی اسی لہجے میں بات کرتا ہے جس میں وہ اپنے ٹیلی فون آپریٹر سے مخاطب ہوتا ہے۔
چیف جسٹس سے بھی وہی لہجہ رکھتا ہے۔ تاریخ ثابت کرتی ہے جب یہ صورتحال پیش آتی ہے تو عوام کا عدالت سے اعتماد اٹھ جاتا ہے اور وہ جج کی بجائے حکمرانوں کے پاؤں میں انصاف تلاش کرنے لگتے ہیں۔ عدالتیں ہیں ہی نہیں، پھر حکمرانوں کے پیروں پہ گرنا۔ آپ پوری دنیا کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیجئے، آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی جس ملک میں عدالتیں مضبوط تھیں اس ملک میں کبھی مارشل لاء لگا، نہ ہی کسی شخص کو اقتدار پر قبضے کی جرت ہوئی۔ لگے نا امریکہ میں، لگے انڈیا میں، لگے وہاں، لگے کینیڈا میں، لگے فرانس میں، پتہ چل جائے ان کو جج کیا کرتے ہیں۔ مزید آج تک جس ملک میں مارشل لاء لگتے رہے وہ ملک سماجی اور معاشی لحاظ سے دوسرے ملکوں سے پیچھے رہ گئے۔ دور جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، دیکھ لیں۔ آپ یورپ کو دیکھ لیجئے، مشرقی یورپ مغربی یورپ سے معاشی اور سماجی لحاظ سے پیچھے ہے۔ کیوں؟ اب یہ وجہ سنیں۔ اس کی واحد وجہ فوجی حکمران تھے۔ مشرقی یورپ میں 50-60 برس تک آمریت رہی، جبکہ اس کے مقابلے میں فرانس، برطانیہ، جرمنی اور آسٹریا میں جمہوریت اور قانون کی حکمرانی تھی۔ آپ یورپ میں اسپین، اٹلی اور پرتگال کو دیکھ لیجئے، یہ تینوں ملک بھی ترقی کے دوڑ میں دوسرے یورپی ملکوں سے پیچھے ہیں، ان سے پیچھے ہیں۔ وجہ آگے سنو۔ اس کی وجہ بھی آمریت اور مارشل لاء تھے۔ یہ ملک بھی آج سے 30-40 برس پہلے تک یونیفارم کا شکار تھے، یونیفارم کا۔ چنانچہ یہ یورپ کے دوسرے ملکوں سے پیچھے رہ گئے۔ آج سے 30-40 برس پہلے ان ملکوں کے حکمران عدالت کے زیر انتظام آ گئے کہ نیچے عدالت کے۔ چنانچہ اب یہ ملک ترقی کر رہے ہیں، جبکہ ہمارے ملک میں یعنی وہ جو ہے نا عدالتوں کا جو ہے وہی حال ہے۔ اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو ثابت ہوتا ہے یہ وہ حالات ہیں جو کامیاب ریاستوں کو فیل سٹیٹ بنا دیتے ہیں۔ انصاف کے راستے میں حائل یہ دو رکاوٹیں ہیں جو خونی انقلاب کو راستہ دیتی ہیں۔ ان کا مقدر پھر خونی انقلاب ہوتا ہے۔ شاعران کو دیکھ لیں، سردار داؤد کو دیکھ لیں، ڈاکٹر نجیب اللہ کو دیکھ لیں، ایڈولف ہٹلر کو دیکھ لیں، میسولینی کو دیکھ لیں، کوئی سا دیکھ لیں، کوئی سا۔ میں نے آپ کو آئنسٹائن کا بتایا تھا، ڈاکٹر البرٹ آئنسٹائن، کہ پاگل پن کی تعریف یہ ہے کہ ایک کام کو بار بار کرنا اور مختلف نتیجے کی توقع رکھنا، یہ پاگل پن ہے۔ پانی اور چینی کو ملانا، شربت، پھر ملانا اور توقع رکھنا کہ شہد بن جائے گا، پاگل پن۔ ہمارے ہاں یہی ہے، پہلے سامنے آ کے، اب جی پیچھے بیٹھ کے، اب ٹک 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 پیچھے بیٹھ کے چلائیں گے۔ صورتحال وہی ہے، کون کو ادھر سے ہاتھ لگائیں یا ادھر سے ہاتھ لگائیں، حالت بھی سامنے ہے، عدالتوں کی بھی سامنے ہے، معاشی بھی سامنے ہے، قوم کی بھی سامنے ہے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کی روزیوں اور آپ لوگوں کے دسترخوانوں میں وسعت دے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔